فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لم تعذون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا امين يا رب العالمين سورہ اعراف کے جس مقام پر ہم آج کل غور و فکر کر رہے ہیں میں پہلے بھی عرض کر چکا حضرت موسیٰ علیہ السلام اور قوم بنی اسرائیل کا ذکر قرآن حکیم میں تعداد آیات کے اعتبار سے سب سے بڑھ کر معاملہ ان کا ہے اور اس کی ایک ہلکی سی جھلک میں نے آپ کو دکھانے کی کوشش کی تھی کہ سورہ اعراف کے جس کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں 34 آیات ہیں آیت نمبر 59 سے 93 تک کے جس میں 5 رسولوں کا ذکر آ گیا ہوئے کہ 34 کو اگر آپ 5 پر تقسیم کریں گے تو تقریباً 7 آیات فی رسول اس کے مقابلے میں فوراً بعد جو 103 آیت سے ذکر شروع ہوتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قوم بنی اسرائیل کا تو وہ 162 آیت تک گیا گویا کہ صرف ایک رسول کے حالات جو ہیں وہ 60 آیات میں بیان ہوئے تقریباً یہی ریشو پروپورشن پورے قرآن حکیم میں ہے اب آئیے کہ جس مقام پر ہم تھے اپنے ذہن میں پھر تازہ کر لیجئے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر طلب کیا تھا 40 شبانہ روز چلے کے لیے اور اس کے بعد اس دوران میں جبکہ وہ وہاں تشریف لے گئے ان کی قوم میں ایک شخص پیچھے موجود تھا جس کا ذکر قرآن خود سامری کے نام سے کرتا ہے یہ الگ بات ہے کہ تورات کا وہ حصہ میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا تھا کہ جہاں یہ الفاظ موجود ہیں تورات میں آج بھی موجود ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چھوٹے بڑے بھائی جو حضرت ہارون تھے سامری کی بجائے ہارون کا ذکر وہاں موجود ہے کہ انہوں نے وہ بچڑا بنایا تھا معاذ اللہ گویا کہ پوری قوم کو بے راہ کرنے میں ان کو گمراہی کے رستے پر ڈالنے میں حضرت ہارون علیہ السلام کا معاملہ ہے اور یہ بات میں نے پہلے بھی عرض کی تھی کہ ان لوگوں کی یہ شرست ہے کہ جس قسم کے نوع کے گناہ ان لوگوں میں خود موجود ہوتے تھے انہی گناہوں کو وہ اپنے انبیاء اور رسول کی طرف بھی منسوب کر دیا کرتے تھے اور اس میں اس حد تک معاملہ گیا جن حضرات نے بھی بائبل کا کبھی مطالعہ کیا ہو کہ الفاظ جو ہیں وہ ساتھ نہیں دیتے کہ جیسے جیسے الزامات جو ہیں ان انبیاء اور رسول پر لگائے گئے اور تقریباً یہ وہی معاملہ نفسیاتی کہ جو گناہ ان کے اندر خود موجود تھے من حیث قوم وہ انہوں نے منسوب کر دیا اپنے رسولوں کی طرف تو لہٰذا حضرت ہارون کا ذکر قرآن میں جو اب تورات کے اندر اس اعتبار سے ہے کہ حضرت ہارون نے وہ بچڑا بنایا تھا اور اس کے بعد اپنی قوم کے لوگوں سے کہا کہ یہ تمہارا خدا ہے اس کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ معاذ اللہ تو حضرت موسیٰ جب واپس پلٹے اور اپنی قوم کو دیکھا کہ بہت بڑی تعداد جو ہے اس گو سالہ پرستی کے اندر مبتلا ہو چکی تو اب جو جوش تھا جو غیظ و غضب تھا وہ الفاظ ہم نے پڑھے ہیں کہ انتہائی غضبانی کیفیت ان پر طاری ہوئی حضرت ہارون کے بھی درپے ہوئے اور ان پر بھی الزام اس بات کا لگایا کہ میری عدم موجودگی میں کیا تم اس قابل نہیں تھے کہ اپنی قوم کو جو ہے وہ راہ راست پر رکھ سکتے اس پر انہوں نے کہا تھا وکادو یقتلوننی ان لوگوں نے تو مجھے اتنا دبا لیا تھا کہ یہ میرے قتل کے درپے ہو چکے تھے ہویا کہ میری جان کے درپے ہو چکے تھے لہٰذا اب ظاہر ہے کہ حضرت ہارون کی طرف یہ بات جو ہے بطور معذرت تھی کہ میں اس سے آگے اور کیا کر سکتا تھا پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ بدترین عذاب اس قوم کو دیا گیا کہ جس کا ذکر سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں وہ آیات بھی میں نے آپ کو سنائی تھی کہ وہ لوگ کہ جو اس پرستش میں مبتلا نہیں ہوئے تھے اس بچڑے کی پرستش میں انہیں حکم دیا گیا کہ اپنے ہاتھوں قتل کریں ان لوگوں کو کہ جنہوں نے اس بچڑے کی پرستش کی تھی تو گویا کہ یہ تقریباً جو ہے
تورات میں یا یہ کہ کسی اور اعتبار سے میں نے کسی تفسیر میں وہ تعداد بھی پڑھی تھی، تقریباً 24 یا 30 ہزار کے قریب جو ہے وہ یہودی قتل کیے گئے اس جرم کی پاداش میں۔ یہ تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کا وہ غضب تھا جو فرمایا گیا یہاں ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم، جو آیات ہم پڑھ چکے ہیں کہ جن لوگوں نے اس بچھڑے کی پرستش میں جو مبتلا ہوئے تھے انہیں اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑے غضب نے بھی آ پکڑا، وذلت فی الحیات الدنیا، اور اس دنیا میں انتہائی ذلت کا معاملہ ان لوگوں کا ہوا، اور ظاہر ہے کہ اس سے بڑھ کر اور بے بسی اور بے کسی کیا ہوگی کہ ان لوگوں کو قتل کر دیا گیا کہ جو اس پرستش میں مبتلا ہوئے تھے۔ اس کے بعد اگلی آیات تھی، اب ان کا ذکر میں نہیں کر رہا، بالآخر جس حصے پر ہم موجود تھے وہ آیت نمبر 157 ہے کہ الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ یہ بڑی جامع آیت ہے اور اس کا آخری حصہ ہمارا چونکہ رہ گیا تھا، یہ حصہ ہم پڑھ چکے ہیں، صرف ترجمہ میں کروں گا تاکہ پچھلے درس کے ساتھ جو ہے اس کا ایک سلسلہ قائم ہو سکے۔ وہ لوگ کے جو واقعتاً ایمان رکھنے والے ہیں ان کی صفت کیا ہے؟ کہ یہ اتباع کرتے ہیں اس رسول نبی امی کا صلی اللہ علیہ وسلم، الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، کہ جن کا ذکر یہ لکھا ہوا پاتے ہیں تورات اور انجیل میں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد جو تھی ان کے بعثت کے دو مقاصد تھے، ایک تو بنی اسرائیل کی جس ضلالت اور گمراہی میں مبتلا ہو چکے تھے ان کے لیے راہ ہدایت کو نمایاں کرنا، لہذا حضرت عیسیٰ نے خود فرمایا کہ میں شریعت موسوی ہی کو نافذ کرنے کے لیے آیا، اور دوسری حیثیت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تھی، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِهِ مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، وہ خوشخبری دیتے ہوئے آئے ہیں اپنے بعد آنے والے ایک رسول کی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جن کا نام نامی اسْمُهُ احمد، جن کا نام نامی احمد ہوگا، احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لہذا تورات کے اندر 4-5 حوالے جو ہیں مولانا اصلاحی صاحب نے اپنی تفسیر میں دیے تھے، متی کی انجیل ہے باب نمبر 21 آیات 33-46، یوحنا کی انجیل میں باب نمبر 1 آیت نمبر 19-21 تک، پھر اسی طرح یوحنا کے اندر ہی باب نمبر 16 میں آیت نمبر 7-14 تک، آیت نمبر 15-17 تک، یہ تمام آیات آج بھی آپ اگر اٹھا کر دیکھ لیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے بعد آنے والے ایک نبی کی خوشخبری دی۔ حضرت عیسیٰ کے بعد اگر حضور کو نہ مانا جائے تو آج تک کے دور کے لیے عیسائی بھی منتظر ہے، وہ نبی تو نہیں آئے، تورات میں سے ان آیات کو کھرچ کو تو نکال نہیں سکتے، اس لیے کہ وہ تو آیات آج بھی موجود ہیں، اور اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ خاص طور پر میں نے کتاب الاستثناء جو ہے تورات کی اس کا حوالہ یہاں نقل کیا تھا، باب نمبر 18 آیت نمبر 15-19 تک، اور اس کے الفاظ یہ ہیں کہ خداوند نے مجھ سے کہا کہ میں ان کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا اور اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اگر یہ فرامین ہیں اور سچے ہیں تو وہ نبی تو آج تک نہیں آئے، اگر حضور کو نہ مانا جائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی عیسائی منتظر ہیں کہ ہمارا مسیح جو ہے، ہمارا مسیح آنے والا ہے، اس عیسائی جو ہے جس کے، وہ آج بھی منتظر ہیں، اگرچہ یہودی بھی ایک مسیحا کے منتظر ہے، لیکن بہرحال یہ عیسائی کے جن کی اس کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے الفاظ آج بھی موجود ہیں، تو ظاہر ہے کہ اس میں اس سے بڑھ کر اور کوئی بات نہیں کی جا سکتی کہ آنکھوں کے آگے اگر انسان پٹی باندھ ہی لے، جبکہ ان کی کتابوں میں صراحتاً تذکرہ موجود ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا، اور اسی طرح جو ہے تورات کے الفاظ ہیں کہ 10,000 قدوسیوں کی جماعت کے ساتھ وہ آنے والا فاران کی پہاڑیوں پر جو ہے جلوہ گر ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح کی حیثیت سے مکے میں داخل ہوئے تو 10 یا 12 ہزار کی تعداد قدوسیوں کی جماعت جو تھی وہ حضور کے ساتھ تھی، تو گویا کہ بائبل میں تورات میں آج بھی وہ الفاظ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی آج بھی موجود ہے، لیکن یہ کہ بہرحال وہی بات کہ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، پہچانتے تو اس طرح ہیں حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ایک ذاتی حسد ہے جو ان کے اندر ایک جو جسے آپ کہیے بعد پیدا ہو چکا ہے، جس کی بنیاد پر ایمان نہیں لائے۔ الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر، اور پھر یہ ہے کہ وہ انہیں حکم دیں گے معروف چیزوں کا اور روکنے والے ہوں گے منکرات سے، وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، اور ہر پاکیزہ اور طیب شے ان کے لیے حلال ٹھہرائیں گے، وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اور ہر ناپاک اور خبیث شے کو ان کے لیے حرام ٹھہرائیں گے، وَيَذَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، اور انہوں نے جو طوق اور جو بوجھ اپنے اوپر ڈال لیے ہیں، جن جکڑ بندیوں میں اپنے آپ کو دین کے نام پر جکڑ لیا ہے جن کا کوئی تعلق دین کے ساتھ نہیں ہے، وہ فرسودہ روایات ہیں، کچھ خرافات ہیں،
اور کچھ رسومات ہیں کہ جو دین کے نام پر انہوں نے اپنے اوپر اوڑھ لیے ہیں، ہمارے یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام توقعوں سے اور بیڑیوں سے ان کو نجات عطا فرمائیں گے۔ فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه، اب یہ حصہ جو ہے جو ہمارا پچھلی مرتبہ رہ گیا تھا اس کے اوپر غور کیجئے، فوکس کیجئے، اس لیے کہ یہاں ذکر ہو رہا ہے صرف ان لوگوں کا نہیں کہ جنہیں دعوت دی گئی کہ ایمان لاؤ ہمارے رسول پر، الذین یتبعون الرسول النبی الامی، بلکہ یہاں ذکر ہمارا بھی ہے کہ اگر ہماری واقعت نسبت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ہم اپنے آپ کو اس بات کو کہتے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہمارا تعلق امت محمدی سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کے جو کم سے کم تقاضے ہیں، چار تقاضے، وہ اس آیت کے آخری حصے میں بیان کر دیے گئے۔ دیکھیے چار کا لفظ جو ہے عجیب ہے، سورۃ العصر وہاں بھی چار ہی چیزوں کا ذکر ہے، آخرت میں اگر نجات حاصل کرنا چاہتے ہو یا بالفاظ دیگر جہنم کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو تو اس کا کیا طریقہ ہے؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، چار شرائط بیان کر دی گئی، یہی چار کا عدد آپ کو سورہ حج کے آخر میں ملے گا، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون، اے مسلمانوں رکوع کرو، سجدہ کرو، اور پھر یہ ہے کہ اپنے رب کی بندگی اور غلامی اختیار کرو اور نیک اور بھلے کام کیا کرو تاکہ اللہ کے ہاں تم فلاح سے دوچار ہو سکو، اسے امکنار ہو سکو، یہی چار کے الفاظ آپ کو یہاں نظر آ رہے ہیں۔ فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه، بس وہ لوگ کہ جو ایمان لائے ہمارے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم، بھی کا صیغہ حضور کی طرف ہے، اس لیے کہ آیت ما سبق میں پورا ذکر جو ہے الرسول النبی الامی کا ہو رہا ہے، اور اسی مناسبت سے فالذین آمنوا به، بس وہ لوگ کہ جو آگے بڑھیں گے اور ہمارے رسول پر ایمان لائیں گے، یہ تو گویا کہ تقاضا ہوا ان لوگوں کو اگر ہم مخاطب سمجھیں کہ جن کی کتابوں میں حضور کی پیشن گوئیاں آمد کی موجود تھیں، یہود و نصارہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو واعظ ہے وہ حصہ بھی میں نے آپ کو سنا دیا، اور ساتھ ہی تورات کے اندر جو الفاظ ہیں وہ بھی آپ حضرات کے علم ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کا مقصد جو تھا وہ ان دو اعتبارات سے تھا۔ تو فالذین آمنوا به، تو گویا کہ یہاں ان لوگوں سے کہا جا رہا ہے پس اگر اپنے ان پردوں کو ہٹا دو اور تعصب کی جو پٹی تمہاری آنکھوں پر پڑ چکی ہے، اور یہ بات آپ حضرات کے علم ہے، تعصب اصل میں تھا کیا کہ اب تک جو نبی چلے آ رہے تھے تو وہ بنی اسرائیل سے تھے، حضرت یعقوب جن کا لقب بنی اسرائیل، جن کا لقب اسرائیل تھا، ان کی اولاد ہے بنی اسرائیل، انہی میں سے جو سلسلہ شروع ہوا ہے، تو بالآخر وہ آ کر ختم ہوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو دوسرے بیٹے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان کے آگے جو ہے وہ خاندان میں نبوت اور رسالت جاری نہیں رہی، تا آ کے تقریباً یہ سمجھ لیجئے کہ تقریباً 2000 یا 2500 برس کے بعد حضرت اسماعیل، یہ ایک بہت بڑا خلا ہے جسے فطرت کہتے ہیں، فطرت وحی، کہ اس دوران حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کے اندر وہ وحی اور نبوت کا سلسلہ جاری نہیں رہا، جبکہ وہ چلتا رہا ہے پیرلل حضرت یعقوب کی اولاد میں، بنی اسرائیل میں سلسلہ چلتا رہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک۔ تو گویا کہ اصل پٹی یہ تھی کہ وہ آخری نبی اور رسول کا جو ہے ظہور وہ بھی بنی اسرائیل ہی میں سے ہونا چاہیے تھا، یہ کیا معاملہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے یہ خلعت جو ہے بنی اسماعیل کے، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو ہے وہ لکھ دی ہے، یہ شے اصل میں پٹی بنی ہے جس کی وجہ سے وہ حسد پیدا ہوا، اور وہ حسد نہ صرف یہ حسد رہا بلکہ شدید دشمنی، اور جسے آپ کہیے جان لیوا دشمنی کے اندر وہ شے تبدیل ہو گئی۔ اسی سے متعلق وہ ایک واقعہ میں نے آپ کو سنایا تھا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے راوی ہیں اور جو بخاری میں موجود ہے، کہ ایک بدو آیا تھا مدینہ اور وہ حضور سے ملنا چاہتا تھا، حضور اس وقت اپنے گھر سے باہر نکلے ہیں اور کہیں باہر کی طرف تشریف لے کر جا رہے تھے، آپ کے ساتھ حضرت عمر، حضرت ابوبکر بھی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس بدو نے سوال کیا کہ محمد کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں، تو ایک شخص جو تھا راغی اس نے کہا وہ ذرا فاصلے پر جا رہے ہیں، تو یہ شخص پیچھے پیچھے چلا۔ اب یہ چونکہ روایت بخاری میں موجود ہے لہٰذا اس کی اوتھینٹسٹی، اس کے بارے میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں کسی شک و شبے میں مبتلا ہونا چاہیے، تاکہ وہ اس شخص کو کہتے ہیں حضرت انس کہ ہم پھر اس کے بعد جو ہے وہ بھی وہاں موجود تھے، کہ ہم پہنچے ایک یہودی کے گھرانے پر، ایک گھر پر کہ جہاں ایک بوڑھا یہودی تھا اور اس کا ایک بیٹا تھا نوجوان جو مرض موت میں مبتلا تھا، تو حضور وہاں سے قریب پہنچے تو وہاں رک گئے۔ اس موقع پر حضور نے اس یہودی سے سوال کیا کہ کیا تمہاری کتابوں میں میری آمد کا ذکر موجود نہیں ہے، تو اس یہودی نے فوراً چٹا انکار کر دیا، جواب دے دیا کہ نہیں، ہماری کتابوں میں آپ کا کوئی ذکر موجود نہیں۔ اب دیکھیے وہ بیٹا کہ جو مرض موت میں مبتلا تھا وہ پکار اٹھا، اس نے کہا کہ میرا باپ جھوٹ بول رہا ہے، ہماری کتاب میں آپ کی آمد کا ذکر موجود ہے،
اور اس کے بعد پھر اس کا انتقال ہو گیا۔ ظاہر ہے کہ یہ اگرچہ اس حوالے سے میں نے عرض کیا بھی تھا پچھلی مرتبہ جب یہ واقعہ آپ کو سنایا تھا کہ اس میں ان کی جو آپ کہیے کہ دل کا سخت ہو جانا کس درجے میں کہ اس کا نوجوان بیٹا جو ہے مرض موت میں مبتلا ہے اور بالکل آخری سانس گن رہا ہے، اس موقع پر بھی اس باپ کے جو ہے زبان کے اوپر وہ سچ نہیں آ سکا۔ وہ اس درجے جو ہے جسے آپ کہیے حسد اور نفرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف دل میں بیٹھ چکی تھی کہ اس موقع پر بھی وہ حق کا جو ہے وہ اقرار نہیں کر سکا، بلکہ اس نے انکار کیا، جبکہ گواہی دی اس حق کی اس کے بیٹے نے کہ جو اس وقت جسے آپ کہیے کہ بالکل آخری گھڑیاں گن رہا تھا، اور اس کے بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ پھر اس روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ یہ شخص جو ہے اس نے میری گواہی دی ہے، لہٰذا یہ ایمان کی حالت میں مرا ہے۔ تو یہ واقعہ اس کے ہوتے ہوئے بھی اگر کسی شخص کے دل میں یہ خیال آ سکتا ہے، خاص طور پر یہودیوں کو اپنے ذہن میں رکھے کہ وہ شاید حضور کو پہچان نہیں سکے تھے، تو این خیال استو محال استو جنون، جس کا کوئی امکان نہیں ہے۔ تو فالذین آمنوا بہ، تو جو لوگ ایمان لائیں گے ان پر، وعزروہ، اور جنہوں نے ان کی رفاقت اختیار کی، جنہوں نے ان کی تعظیم کی، ظاہر ہے کہ ادب احترام اپنے کسی بزرگ کا ہر سلیم الطبع انسان کے اندر ہوتا ہے، لیکن یہ کہ صحابہ کرام کی جو محبت، صحابہ کرام کے دلوں میں جو محبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، اس کا آپ کوئی تصور نہیں کر سکتے۔ اس کا کوئی عشر عشیر بھی ان لوگوں کے اندر موجود نہیں تھا جو پہلے انبیاء اور رسول کے حواری تھے، کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کے دل میں وہ محبت اور وہ عقیدت اور وہ ادب اور احترام ہوگا حضرت عیسیٰ کے لیے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں حضور کے لیے تھا۔ ظاہر ہے کہ اس میں جیسے آپ کہیے کہ تاریخ اس پر گواہ ہے کہ جہاں حضور کا پسینہ گرا ہے وہاں صحابہ نے اپنے خون بہا دیے، اور خاص طور پر غزوہ احد کے موقع پر، اگر آپ ذہن میں تازہ کیجیے کہ صحابہ نے اپنے جسموں کو ڈھال بنا لیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں، تو اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہوگی۔ اسی طرح کا ایک بڑا پیارا واقعہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ تخلیہ میں حضور سے کہا کہ حضور مجھے آپ سے بہت محبت ہے، تو اس پر حضور نے کہا کہ سوچ لو، مجھ سے محبت کا دعویٰ جو ہے یہ کوئی اتنا بہت ہی ایزی نہیں نہ لو اس کو، بلکہ یہ کہ ذرا اچھی طرح ٹٹول لو۔ اور اس کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے کے جواب میں حضور نے کہا، کیا میں تمہیں تمہاری اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہوں؟ تو روایات میں ہے کہ حضرت عمر نے تھوڑا سا توقف فرمایا فور ایک، اس لیے کہ جذباتی جو ہے اندر کی آواز جو ہے جذبات کی وہ تو ہو سکتی تھی کہ ہاں حضور آپ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں، لیکن یہ کہ روایات میں ہے کہ حضرت عمر نے کچھ توقف فرمایا، کچھ اپنا تجزیہ کیا، جسے آپ کہیے سیلف اسسمنٹ، اور اس کے بعد فرمایا کہ ہاں حضور اب میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ مجھے اپنی جان سے بھی بڑھ کر عزیز ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ حضور کی محبت اور آپ کا ادب و احترام جو یہ تو ایمان کا حصہ ہے۔ ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، وہ لوگ کہ جو اپنی آوازوں کو پست کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے تقویٰ سے مزین کر دیا، ایمان کی دولت تو انہیں حاصل ہے۔ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، بدو مزاج ہے کوئی شخص آیا اور آ کر باہر حجرے کے باہر کھڑے ہو کر آواز لگا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ انداز بھی گویا کہ اللہ تعالیٰ کو گوارا نہیں ہے۔ وہ لوگ جاہل ہیں کہ جو یہ انداز اختیار کرتے ہیں، جو عربوں کے ہاں کوئی عجیب بات تو نہیں تھی، لیکن یہ کہ یہاں معاملہ جو ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، جان لو اچھی طرح کہ تمہارے مابین یہ محمد جو موجود ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کے رسول ہیں، ان کی یہ حیثیت بقیہ تمام حیثیتوں سے افضل ہے، اعلیٰ ہے، اگرچہ حضور جو ہیں حضرت عمر اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے داماد بھی ہیں، اس لیے کہ ان دونوں کی صاحبزادیاں حضور کے عقد میں تھیں، لیکن یہ کہ کوئی سسر اپنے داماد کے ساتھ جس طرح کا معاملہ کرتا ہے، جس طرح بے تکلفی سے، کیا حضرت عمر حضرت ابو بکر جو ہے ان سے کوئی تصور کیا جا سکتا تھا؟ تو یہ دنیاوی رشتہ و پیوند جو ہیں یہ اپنی جگہ ہیں، لیکن یہ کہ ان سب سے بالا تر حیثیت حضور کی، وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، سورہ حجرات کی وہ آیات کے جہاں ادب بارگاہ رسالت کا ذکر ہے، وہی یہ الفاظ بھی موجود ہیں، وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ۔ تو فالذین آمنوا بہ، بس وہ لوگ کہ جو ایمان رکھیں گے ہمارے رسول پر، یہ ایمان دل کے یقین والا ایمان ہے۔ ایمان تو ہمیں بھی حاصل ہے، ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو بھی مانتے ہیں، لیکن آیا اس ایمان کے تقاضوں کو ہم ادا کرنے کو تیار ہیں یا نہیں؟ اللہ پر ایمان کا تقاضا ہے عبادت رب، اللہ ہی کی بندگی کرنا، وہی مطاع مطلق ہے، گویا کہ اللہ کا حکم سب سے بالا تر، اپنے نفس کا حکم، زمانے کے فسودہ روایات ہے، خراب ہر شے پیچھے ہے، اللہ کا حکم سب سے بالا تر ہے،
اور ادخلوا فی السلم کافہ، اللہ کے دین اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو، یہ عبادت ہے۔ دو چیزوں کا مجموعہ، اطاعت اور محبت، اللہ کے لیے تو عبادت، اللہ کے رسول پر ایمان اگر اس کا دعویٰ ہے تو اس کا تقاضا کیا ہے؟ اتباع رسول، وہی اطاعت ہے وہی محبت ہے، لیکن یہ وقف ہو گئی اللہ کے رسول کے لیے۔ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، فرما دیا گیا کہ جو شے لے کر آئے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا جس کا حکم انہوں نے دیا اسے تو مضبوطی کے ساتھ تھام لو، اور جس شے سے انہوں نے منع کر دیا ہے اس سے رک جاؤ، فاجتنبوا فانتہوا، اسے اجتناب کر اس سے رک جاؤ۔ تو یہ تقاضا ہے اللہ کے رسول پر ایمان کا، اطاعت بھی اور محبت بھی۔ اور دو احادیث اس اعتبار سے جو ہیں بہت ٹاپ کی احادیث ہیں، جن میں سے ایک متفق علیہ ہے، حضور نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ، اطاعت کاملتاً اس ایک حدیث میں آ گئی، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ میرے دیے ہوئے دین کو کاملتاً اپنی اطاعت میں نہ لے لے، اس پر کاربند نہ ہو جائے۔ لا یؤمن احدکم، یہاں گویا کہ اطاعت حضور کے لیے کلیتاً، جہاں معلوم ہو گیا کہ حضور کا یہ حکم ہے تو اب کوئی شے جو ہے وہ پاؤں کی بیڑی نہ بن سکے، کوئی شے اس رستے کی رکاوٹ نہ بنے۔ اور جہاں تک اس کے دوسرے پلر کا تعلق ہے، محبت، بالکل وہی الفاظ ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری ذات اس کے نزدیک محبوب ترین نہ بن جائے۔ اب ظاہر ہے کہ محبتوں کا معیار ہے کیا، اولاد کی محبت ہے، والدین کی محبت ہے، بیوی بچوں کی محبت ہے۔ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، جب تک کہ میں محبوب تر نہ بن جاؤں اس کے والدین سے اور اس کی اولاد سے۔ ظاہر ہے یہ علاقے کے دنیاوی میں محبت اگر اللہ کے رسول کی اس درجے کی نہیں ہے کہ جو ہونی چاہیے، جس کا تقاضا یہ ہوگا کہ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر حکم واجب المطاع، اور پھر یہ کہ ہر، جسے آپ کہیے کہ اتباع کے اندر تو صرف حکم نہیں دیکھا جاتا بلکہ چشم و ابرو جو ہے اس کا اشارہ کافی ہوتا ہے۔ یہی وجہ کہ اتباع کی جب بھی بحث ہوگی تو وہاں یہ بات صراحتاً کہہ دی جاتی ہے کہ یہاں لازمی تقاضا یہ نہیں ہوگا کہ جب تک حضور حکم نہیں دیں گے وہ کام نہیں کرو گے، بلکہ یہ کہ حضور کسی عادات اختیار کرنا، حضور کسی وضاقت اختیار کرنا، حضور کیسا طرز زندگی اختیار کرنا، اگرچہ حضور نے حکم نہیں دیا لیکن اس کے باوجود جو ہے اتباع کا جذبہ تو یہ ہوگا۔ جس کی کلائمیکس کی ایک مثال یہ بھی ہے کہ ایک بدو کہیں آیا، حضور سے ایک ہی ملاقات ہوئی اور اس نے دیکھا کہ حضور کے گریبان کے بٹن جو ہے اس سے کھلے ہوئے تھے، تو اس کے بعد یہ اتباع کا تقاضا تھا، حضور نے تو حکم نہیں دیا تھا کہ آئندہ تم نے اپنے گریبان کے بٹن جو ہے باندھنے نہیں ہے، بلکہ یہ محبت جو ہے اس حد تک پہنچ چکی تھی کہ اس شخص نے پھر پوری زندگی اپنے گریبان کے بٹن نہیں لگائے۔ اس کے لیے آپ کو منطقی دلیل نہیں دے سکتے، اس لیے کہ جذبات جو ہیں، یہ جسے آپ کہتے ہیں عام طور پر محاورہ بھی ہے، جذبات جو ہے اگر آگے نکل جائے تو وہ اندھے اور بہرے ہو جاتے ہیں، اس کے لیے کوئی عقل اور کوئی منطق نہیں ہوتی۔ لیکن یہ کہ بہرحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہی جذبات کی کیفیت ہوئی تھی تین صحابہ کی، جب وہ آئے تھے امہات المومنین میں سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آ کر ملاقات کی اور حضور کی شب و روز کے بارے میں دریافت کیا، اس لیے کہ حضور کی جلوت کا معاملہ تو وہ تھا تو جو ہر صحابی کے سامنے تھا، صبح سے شام تک ایک ہی دھن ہے، اللہ کے دین کی اقامت کی جد و جہد اور اس دین کے اس پیغام کو لوگوں تک پہنچانا۔ لیکن جہاں تک معاملہ خلوتوں کا ہے، ظاہر ہے ہمارے ہاں تو اب خلوت کے اوقات بھی بہت کم رہ گئے، راتیں جو ہیں اگرچہ رات شروع تو ہو جانی چاہیے عشاء کی نماز کے بعد سے لے کر فجر تک، اور یہ تقریباً 12-13 گھنٹے کا دورانیہ ہونا چاہیے، لیکن راتیں سکڑ کر زیادہ سے زیادہ 3-4 یا 5 گھنٹوں کے اندر محدود ہو گئی، لہٰذا وہ رات کا بھی اولین حصہ جو ہے، جسے آپ کہیے پہلا پہر جو ہے، وہ جلوت ہی کا ہوتا ہے ہر شخص کا، اس کے اندر خلوت میسر ہی نہیں آتی۔ تو یہ گئے اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور کی خلوت کے بارے میں پوچھا کہ آپ رات کو کتنا نمازیں ادا کرتے ہیں، کیا آپ کے معمولات ہیں، تو ان میں سے ہر شخص نے جو ہے اپنے طور پر طے کر لیا۔ ایک شخص نے یہ کہا کہ میں تو ساری رات جو ہے نوافل ادا کروں گا، اپنی کمر بستر سے نہیں لگاؤں گا۔ دوسرے نے یہ طے کر لیا، اس لیے کہ انہوں نے سوال کیا تھا حضرت عائشہ سے کہ حضور نفلی روزے کتنے رکھتے ہیں، اس لیے کہ نفلی عبادات کے ضمن میں ہمارے دین کی منشا یہ ہے کہ اسے مخفی رکھا جائے، اس کا اعلان عام نہ ہو، کہ اگر کہیں اللہ نے آپ کو توفیق دی بھی ہے نفلی روزے رکھنے کی تو اب لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ آج میں روزے سے ہوں، آج میں نفلی روزہ رکھا ہے، یہ دین کی حکمت کے خلاف ہے۔ نفلی عبادات کے اندر حد درجے اخفاء ضروری ہے، اور جہاں تک فرائض کا معاملہ ہے وہ علی الاعلان ہونے چاہیے۔
تو جب انہوں نے نفلی روزوں کا سوال حضرت عائشہ سے کہا کیا تو حضرت عائشہ نے جو صحیح کیفیت تھی بتا دی کہ حضور بعض اوقات کئی کئی دن نفل روزے نہیں بھی رکھتے, لیکن یہ کہ بعض اوقات پے در پے بھی حضور روزے رکھتے. تو ان صاحب نے یہ طے کر لیا کہ آئندہ میری زندگی میں کوئی دن ایسا نہیں آئے گا کہ میں روزے سے نہ ہوں. اب ظاہر ہے کہ اس میں یہ جو عیدین کے روزے ہیں وہ تو ویسے ہی جسے آپ کہیے کہ گناہ کی بات ہے, ان کو نکال کر باقی انہوں نے اپنے لیے طے کر لیا. اور تیسرے نے طے کر لیا کہ شادی بیاہ جو ہے یہ اس میں انسان جو ہے جکڑا جاتا ہے, لہٰذا میں شادی نہیں کروں گا. جب حضور کو معاملہ ہوا تو آپ شدید غضبناک ہوئے اور آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا اور اس میں خلاف معمول الفاظ فرمائے, ایوکم مثلی, تم میں سے کون میری مانند ہے. اس لیے کہ یہ عبادت بھی ایک جذبہ ہے اور اس جذبے کو جب تک ایک آپ جسے آپ کا یہ فریم فراہم نہیں کریں گے اس کے اندر یہ بات از خود موجود ہے کہ وہ حد سے تجاوز کرے گا. لہذا ان صحابہ کا معاملہ یہ ہوا کہ اس جذبے کے اندر جو ہے انہوں نے اعتدال سے آگے کی روش اختیار کر لی, لہذا حضور نے وہاں نکیر فرمائی اور اس موقع پر وہ الفاظ ہیں جو عام طور پر نکاح کی خطبے کے دوران آپ حضرات نے اکثر سنے ہوں گے, من رغب عن سنتی فلیس منی, جو میرے سے بھی آگے بڑھنا چاہتا ہے تو اسے جان لینا چاہیے وہ پھر اس دین پر نہیں ہے جو لے کر میں آیا ہوں. من رغب عن سنتی, جسے میری سنت پسند نہیں ہے, جس کے نزدیک آئیڈیل اسوا میری زندگی نہیں ہے, میری مجھ سے بھی کوئی تجاوز کرنا چاہتا ہے تو وہ پھر مجھ میں سے نہیں ہے. من رغب عن سنتی فلیس منی. تو اس حوالے سے میں عرض کر رہا تھا کہ یہ جذبات جو ہے ان کے لیے بھی ہمارے دین نے ایک فریم فراہم کیا ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اے مسلمانوں تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں ایک بھرپور اور مکمل نمونہ موجود ہے. تو فلذین آمنوا بہ وعزروہ, تو ایمان رسول پر اس کے یہ دو تقاضے ہیں, وعزروہ اور تعظیم ادب احترام, ظاہر ہے اس کا تعلق محبت سے. وہی بات جو اگرچہ ایمان کے اندر بھی موجود ہے کہ ایمان میں اطاعت اور محبت دونوں موجود, لیکن یہاں مزید اسے ایمفیسائز کر لیا گیا اور وہ اس حوالے سے بھی بہت ضروری تھا. جیسا کہ سورہ حجرات کا بھی میں نے آپ کو حوالہ دیا ہے کہ جہاں فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اہل ایمان ہمارے رسول کی آواز پر اپنی آواز کو بلند مت کرنا, ولا تجہروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض, اور باہم جس طرح ایک دوسرے سے بلند آوازی سے گفتگو کر لیتے ہو ہمارے رسول کے ساتھ یہ معاملہ نہ کرنا, ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون, اس لیے کہ کہیں اس اگر بے ادبی کے مرتکب ہو گئے تو ممکن ہے تمہارے تمام اعمال اکارث قرار دے دیے جائیں, تمہیں علم تک نہ ہو. تو یہ شے جو اصل میں ہے کہ حضور کے دور میں تو یہ معاملہ اپنے کلائمیکس پر تھا کہ کسی کے لیے ممکن نہیں تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کہیں کسی مجلس میں بیٹھے ہیں, سوائے یہ کہ کچھ ایسے دریدہ ذہن منافقین اگر موجود ہوں, ان کے اندر اگر وہ خوب سے باطن ہے اور وہ اس کے لیے اظہار کے لیے اپنی زبان کو استعمال کر رہے ہیں تو یہ بات دوسری ہے, ورنہ یہ کہ صادق الایمان جو مومنین ہیں ان کے بارے میں تو تصور نہیں کیا جا سکتا کہ حضور کسی مجلس میں بیٹھے ہوئے خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں اور کوئی شخص بلند آوازی سے جو ہے اپنی آواز کو حضور کی آواز سے بلند کر لے. لیکن یہ کہ آج بھی ہمارے لیے اس میں ایک میسج موجود ہے کہ اگر آپ کے پیش نظر کوئی مسئلہ ہے تو آپ کی منطق, آپ کا فلسفہ, آپ کا عقول عقل, ہر شے ایک طرف, اگر اللہ کے رسول کی کوئی حدیث اس ضمن میں آپ کے سامنے آ گئی تو زبانیں گنگ ہو جانی چاہیے. یہ تقاضا ہے, ان الذین, یقیناً وہ لوگ, ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ, جو اپنے آپ کو اللہ کے سامنے اللہ کے رسول کی آواز کے سامنے پست رکھتے ہیں, اس لیے کہ سب سے بالا تر معاملہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه, اور اس کے بعد تیسرا تقاضا ہر امتی سے بھی, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اس آیت کو اگر سامنے رکھیے تو یہاں اصل میں دعوت دی جا رہی ہے ان اہل کتاب کو کہ جن کی کتابوں کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی پیشن گوئیاں موجود تھیں اور وہ دست و بازو بنے, انہوں نے مدد کی, نصرت کی ہمارے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں سب سے پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے, دست و بازو جو بنے ہیں, جو نصرت کی ہے, تو کیا اس میں کوئی دنیاوی غرض پیش نظر تھی؟ یقیناً اس کا جواب جو ہے وہ بڑے سے بڑا آپ جسے کہیے کہ جسے اسلام پر اعتراض کرنے والے جسے کہتے ہیں مستشرقین, وہ بھی اس کا جواب کبھی اس میں نہیں دیں گے. اس لیے کہ اگر یہ معاملہ ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آسائشیں نظر آتی, اور ایک وقت وہ تھا کہ جب کہ آپ جزیرہ نما عرب کے فرما روا تھے, لیکن حضرت عائشہ صدیقہ خود فرماتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا, اس عالم میں بھی ہمارے گھروں میں کئی کئی دن جو ہے ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. تو ان کے معیار زندگی کو اگر آپ سامنے رکھیے تو یقیناً اس بات کو تو کوئی عقل کا اندھا ہوگا جو اس کے لیے کہے گا کہ اصل میں حضور کی اپنی تھی غرض و غایت اور آپ بادشاہ بننا چاہتے تھے, آپ حکمرانی چاہتے تھے, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. یہ نصرت اور تائید مدد کس لیے؟
اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے, اس لیے کہ حضور کے نے تو خود حضور کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا, انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ پر بہت بھاری بوجھ ڈالنے والے ہیں. اور وہ بھاری بوجھ صرف دعوت و تبلیغ کا تو نہیں تھا, دعوت و تبلیغ تو آج بھی آپ کر کے دیکھ لیجئے, آپ کو جو ہے ویلکم کہا جائے گا, آپ کے لیے بہت جو ہے ریڈ کارپٹ ٹریٹمنٹ ہوگا, آپ کو وعظ کے لیے نصیحت کے لیے بہت عمدہ طریقے سے انوائٹ کیا جائے گا, گلے میں ہار ڈال دے جائیں گے. لیکن جہاں معاملہ آئے گا نہیں عن المنکر کا اور اللہ کے دین کو بالفعل قائم کرنے کا, وہاں ہم رکاوٹیں ہوں گی. وہاں دار الندوہ میں فیصلہ بھی ہو گیا حضور کے قتل کا صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں تک معاملہ ہوا کہ حضور کے جو اس معاشرے کے آنکھوں کے تارہ تھے, الصادق والامین کا خطاب حضور نے وہیں سے حاصل کیا تھا نا. لیکن یہ کہ 8 برس بیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے ان کا پوائنٹ وہ سیچوریشن پر پہنچ گیا معاملہ. ابو طالب کا جب انتقال ہوا تو اس کے بعد انہوں نے طے کر لیا کہ اب معاملہ جو ہے اب ہم مزید اس میں برداشت کرنے کو تیار نہیں ہیں, لہذا دار الندوہ میں پوری جو ہے پلاننگ کر لی گئی کہ ہمیں اس طرح جو ہے معاملہ کرنا ہے اور حضور کو قتل کرنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. معاذ اللہ, یہ سب کچھ ہوا کیوں؟ اس لیے کہ صرف دعوت و تبلیغ نہیں تھی, صرف وعظ و نصیحت نہیں تھی, بلکہ اس دین کو بالفعل قائم کرنے کی عملی جد و جہد تھی. اگر یہ نہ ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی آپ کو گھوڑے کی پشت پر سوال ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے نظر نہ آتے. میدان احد کا بھی میں نے حوالہ دیا تھا, آپ زخمی ہوئے ہیں, آپ کا چہرہ مبارک جو ہے وہ خون سے رنگین ہو گیا, آپ پر بے ہوشی طاری ہوئی, کس لیے؟ صرف دعوت و تبلیغ کے معاملے میں یہ نہیں ہوتا. دعوت و تبلیغ جیسا میں نے عرض کیا کہ اگر تو نہیں عن المنکر کو نکال دے, صرف نیکیوں ہی کا پرچارک بن جائے, تب تو بہت خوش دلی کے ساتھ ہر معاشرہ آپ کو قبول کر لے گا. آج بھی بہت سے ایسی شواہد آپ کے پاس آپ کے سامنے موجود ہیں کہ کہیں کوئی رکاوٹ نظر نہیں آ رہی. لیکن جہاں معاملہ ہوگا نہیں عن المنکر کا کہ یہ کام غلط ہے یہ نہ کرو, پھر یہ کہ اللہ کا حکم یہ ہے, اللہ کی شریعت بالا دست ہونی چاہیے, اللہ کا حکم سب سے اوپر ہونا چاہیے, لتکون کلمۃ اللہ العلیا, اب وہاں جانوں کا نذرانہ پیش کرنا پڑتا ہے, قربانی دینی پڑتی ہے. تو وَنَصَرُوهُ, نصرت رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. اور واقعہ یہ ہے کہ اس کا حق ادا کیا تھا صحابہ کرام نے بھی, اور آج بھی اگر کوئی شخص آپ اپنے آپ کو سچا امتی سمجھتا ہے, واقعتاً یہ ثابت کرنا چاہتا ہے اور اپنے آپ اپنے ضمیر کے سامنے مطمئن ہونا چاہتا ہے کہ میرا تعلق حضور کے ساتھ صحیح نسبت ہے, تو اسے اس دین کے لیے کہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اس کے لیے وقت لگانا چاہیے, اس کے لیے روپیہ پیسہ ہے, اس کے لیے اوقات صرف کرے, اس کے لیے اپنی توانائیاں لگائے, تو نصرت رسول کے اندر یہ تمام چیزیں آ جائیں گی. جیسا کہ سورہ صف میں فرمایا گیا, اگرچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے, کہ جبکہ کہا تھا من انصاری اللہ, کون ہے میرا مددگار اللہ کے لیے, ان دا کاز آف اللہ, اللہ کے رستے میں, اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے, اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے, اگرچہ مدد وہ رسول کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, من انصاری اللہ, کون ہے میرا مددگار اللہ کے اس کاز میں, اللہ کے اس دین کے لیے. تو آج بھی معاملہ یہی ہے کہ اگر ہم دین کی مدد کرنا چاہتے ہیں, اللہ کے رسول کے مشن کی مدد کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں اپنا روپیہ بھی, اپنا پیسہ بھی, اپنا سرمایہ, اپنے اوقات اور صلاحیتیں لگانی چاہیے. تو فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه, بس وہ لوگ کہ جو ایمان لائے ہمارے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم, پھر یہ کہ ان کی نصرت کی ہے, ان کی تعظیم و توقیر کی ہے, ان کی رفاقت اختیار کی, ان کی مدد اور نصرت کی, وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ, اور اتباع کیا اس نور کا کہ جو ان کے ساتھ نازل کیا گیا. میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ چار چار کے آپ کو قرآن حکیم میں بہت جگہ جو ہے وہ پیرز مل جائیں گے, اگرچہ پیر تو دو کا ہوتا ہے لیکن چار کے الفاظ, جس میں ایک مثال میں نے آپ کو سورۃ العصر کی دی تھی, ایمان, عمل صالح, تواصی بالحق, تواصی بالصبر, اگر جہنم کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو تو چار چیزوں کا ذکر. پھر سورہ حج کی آخری آیت, آخری سے پہلی آیت, یا ایھا الذین آمنوا واسجدوا واعبدوا ربکم وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون. اسی طرح چار مقامات ہیں قرآن حکیم میں جہاں چار چار چیزوں کا ذکر ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے حوالے سے, کہ جہاں یتلو کتاب ہی, اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرنا, یتلو علیہم آیات ہی, ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, چار مقامات پر چار چار چیزوں کا ذکر موجود ہے. اور یہاں بھی چار ہی چیزیں ہیں, لیکن یہاں جسے آپ کہیے کہ ڈائمنشن چینج ہو گئی. وہاں نجات اخروی کا ذکر تھا, وہاں سورہ حج کے اندر آخری رکوع میں اللہ کی بندگی, اللہ کی عبادت کا ذکر تھا, اصل زور اس پر تھا,
اور یہاں اصل میں امتی ہونے کے حوالے سے جو ذمہ داریاں مجھ پر اور آپ پر عائد ہوتی ہیں، تو فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ، اور چوتھا تقاضا حضور سے سچے امتی ہونے کی نسبت کے حوالے سے کہ اتباع کیا اس نور کا کہ جو ہم نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا۔ یہاں نور سے مراد کیا ہے؟ ایک تو نور ہدایت ہے، نور وحی ہے، جس کا گویا کہ سب سے بڑا مظہر یہ قرآن حکیم ہے، وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اتباع کیا اس نور کا جو ہم نے رسول پر نازل کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک ہمارے ہاں تفسیر میں اس کا یہ بھی ذکر موجود ہے کہ یہاں صرف کتاب نہیں، کتاب و سنت مراد ہے، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جسے البینہ کہا گیا، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ، سورۃ البینہ ایک پوری سورت موجود ہے، وہاں البینہ کی ڈیفینیشن یہ کی گئی کہ بینہ کیا ہے، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ ذالک دین القیمہ، یہ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، گویا کہ سنت اس میں آ گئی، اتباع سنت اس میں آ گیا، حدیث اس میں آ گئی، اور ساتھ ہی اللہ کی کتاب، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، تو وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور انہوں نے اتباع کیا اس نور کا کہ جو ان کے ساتھ نازل کیا گیا، اولئک هم المفلحون، صرف یہی وہ لوگ ہوں گے کہ جو اللہ کے ہاں فلاح سے ہمکنار ہونے والے ہیں، فوز و فلاح اور کامیابی تک پہنچنے والے ہیں۔ ابھی کچھ عرصے کے بعد آپ حضرات کے علم میں ہے کہ وہ عید میلاد النبی کے عنوان سے بہت بڑے بڑے جشن منائے جائیں گے، بڑے فنکشنز ہوں گے، بڑے جلوس، ڈھول ڈھمکے بھی اس میں ہوتے ہیں، اور اس موقع پر سب کچھ ہوتا ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جو تقاضے ہم پر عائد ہونے چاہیے اس کا ذکر نہیں ہوتا۔ لہذا اکثر و بیشتر جو ہے ہمیں، مجھے بھی جب بھی کبھی کوئی خطاب کا موقع ملتا ہے اس موقع پر، تو یہی آیت نمبر 157 سورہ اعراف کی، اور اس کا بھی آخری حصہ ہے جو اصل موضوع گفتگو ہونا چاہیے کہ آخر اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ مقام بلند عطا فرمایا ہے، یہ مقام بلند ہے تو صحیح، یقیناً اللہ تعالیٰ کے خصوصی انتخاب کا نتیجہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ورنہ اس سے پہلے میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ کوئی شخص اپنی آزاد مرضی سے مسلمان گھرانے میں پیدا نہیں ہوا، یہ اللہ کا بہت بڑا عظیم احسان ہے، بہت بڑا فضل ہے کہ ہماری ولادت مسلمان گھرانے میں ہوئی، جس کے طفیل آغاز ہی سے اسلام کی دولت ہمیں حاصل ہو گئی، غیر شعوری طور پر نمازیں پڑھ رہے ہیں ہمارے بزرگ، ہم نے بھی نماز پڑھنا شروع کر دیا، قرآن نامی شے کو دیکھا، اپنے دادا دادی کو دیکھا، اپنے والدین کو دیکھا قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے، ہاں بھائی یہ ایسی چیز ہے جسے پڑھنا چاہیے، تو اب اس حوالے سے یہ دین آہستہ آہستہ ہم تک پہنچانا، اگرچہ عموماً الا ماشاء اللہ اکثر و بیشتر دین سے دوری کا معاملہ بھی بہت ہے، لیکن اس سب کے باوجود بھی اگر جو کچھ بھی دین ہمیں حاصل ہے، تو جسے آپ کہیے کہ اس کا مرحلہ اول کیا تھا، کیا ہم مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے، یہی وجہ ہے کہ میں نے اس سے پہلے بھی بارہا عرض کیا ہے کہ جہاں محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وہیں یہ امت مجتبیٰ ہے، وَاجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ، سورہ حج کی وہی دو آخری آیات کہ جہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ نے تمہیں چن لیا ہے، تمہارا انتخاب فرما لیا ہے، لہذا مقام تو بہت بلند ہے، بہت عظیم اور بہت ارفع مقام ہے، لیکن اس حوالے سے کچھ ذمہ داریاں بھی ہم پر عائد ہوتی ہیں، نسبت محمدی جو حاصل ہے صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں، تو آیت کا یہ حصہ جو ہے خاص طور پر ہمیں اپنے ذہنوں میں کندہ کر لینا چاہیے، جس میں تقاضے بیان ہو گئے، فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، پس وہ لوگ کے جو ایمان لائے ہمارے رسول پر، اس کے تقاضوں کو ادا کیا، انہوں نے ان کی عزت و تکریم اور ادب و احترام میں کوئی کمی نہ چھوڑی، اور ان کی مدد کی، ان کے دست و بازو بنے، اس مشن کی تکمیل میں اپنے آپ کو کھپایا اور لگایا، وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس نور کا اتباع کیا کہ جو ہم نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اتارا ہے، اولئک هم المفلحون، صرف یہی وہ لوگ ہیں کہ جو فلاح سے ہم کنار ہونے والے ہیں۔ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا، اے نبی کہہ دیجئے کہ اے لوگوں میں رسول ہوں تمہاری طرف، اللہ کا رسول، اللہ کا فرستادہ، جمیعا تم سب کی طرف۔ اب دیکھیں یہ آیہ مبارکہ اور اسی نوع کی بہت سی آیات آپ کو ملیں گی کہ جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم الرسل ہونے کی گویا کہ سب سے بڑا مظہر ہے کہ پوری نوع انسانی کے لیے رسالت دائمی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، الی کافت الناس بشیرا و نذیرا، تمام انسانوں کے لیے حضور نبی ہے، اس سے پہلے جتنے نبی اور رسول آئے وہ ایک خاص قوم کی طرف آئے، وَإِلَىٰ سَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، حضرت صالح اولو العزم من الرسل میں ان کا مقام ہے، لیکن وہ قوم سمود کی طرف بھیجے گئے تھے،
حضرت ہود قوم عاد کی طرف بھیجے گئے تھے، وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبَ، حضرت شعیب علیہ السلام اہل مدین کی طرف بھیجے گئے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا گیا تھا۔ یہ تمام رسول ایک خاص وقت میں اپنے ایک خاص قوم کی طرف بھیجے گئے، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ۔ بار بار ان رسولوں کا ذکر آپ کو قرآن میں ملتا ہے، تو ان کے الفاظ، افتتاحی الفاظ تو یہی ہے نا، اے میری قوم کے لوگوں، اس اللہ کی عبادت اور بندگی اختیار کرو جس کے سوا تمہارا کوئی معبود کوئی الہ نہیں، یا قوم کے الفاظ آئے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امتیازی شان ہے، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے نبی کہہ دیجئے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، فرستادہ ہوں تم سب کی طرف، الذی لہ ملک السماوات والارض، وہ اللہ کے جس کی ملک ہے زمین و آسمان کی ہر شے۔ ظاہر ہے اللہ کا تصور تو ہر دین و مذہب میں کسی نہ کسی درجے میں موجود رہا نا، وہ چھوٹے جی سے لکھے جانے والے گاڈ اگر 100,000 ہیں بھی، تو بڑے جی سے لکھے جانے والا صرف ایک ہی گاڈ ہے جو اللہ کہلاتا ہے، خدا خدا گاں بہت سے اور چھوٹے چھوٹے خدا ہیں، لیکن خدا خدا گاں ایک ہی ہے۔ اسی طرح اور آپ کو مختلف مذاہب میں مل جائیں گے، تو ایک سب سے بڑے خدا کے قائل تو سب رہے ہیں۔ یہی بات وہ ہے کہ جو قرآن حکیم میں کتنے ہی مقامات پر حضور سے کہا گیا کہ ان مشرکین سے جو آپ کے سامنے موجود، ان سے سوال کیجئے، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، ان سے ذرا پوچھیں زمین و آسمان کی یہ تخلیق، یہ ستارے، چاند، سورج، یہ ہواؤں کا چلنا، یہ بادلوں کا برسنا، یہ کس نے، کس کے ہاتھ میں ہے، کس نے بنایا یہ؟ سَيَقُولُونَ اللَّهُ، وہ لازماً کہیں گے کہ اللہ نے، اس لیے کہ اللہ کو تو وہ بھی مانتے تھے، لیکن جس طرح دوسرے مشرکانہ جو مذاہب ہیں ان کے ہاں بڑے جی سے لکھے جانے والا گاڈ صرف ایک، لیکن چھوٹے جی کے بہت سے گاڈ موجود ہیں، اسی طرح بڑا خدا ان کے ہاں ایک اللہ، اس کا تصور پوری طرح موجود تھا، لیکن اس کے نیچے بہت سے نائبین بھی تھے کہ فلاں کو اللہ نے یہ اختیار دے دیا، فلاں کے پاس اللہ نے یہ معاملہ کر دیا، فلاں سے اس شے کی مدد مانگو، فلاں سے یہ حاجت طلب کرو، فلاں لکشمی دیوی ہے، فلاں جو ہے فلاں جل دیوتا ہے۔ اب یہ مختلف چیزیں جو ہیں جنہوں نے مل کر وہ شرک کی گھناونی ترین شکل اختیار کر لی، ورنہ ایک خدا کے تو سبھی قائل تھے۔ لہذا فرمایا گیا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض، وہ سب سے بڑا الہ، اس زمین و آسمان کی ہر شے پر اس کا تصرف ہے، لہو ملک السماوات والارض، اس کی بادشاہی ہے زمین و آسمان کی، ہر شے اس کی ملک ہے، اس اللہ کی طرف سے میں فرستادہ ہوں، اس اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہوں ان تمام انسانوں کی طرف، لا الہ الا ہو، کوئی معبود نہیں ہے اس کے سوا، کو وہی ہے جو اصل میں معبود برحق ہے، یحیی و یمیت، وہی اللہ تعالیٰ زندگی عطا فرمانے والا ہے، ایک چھوٹے سے کسی کیڑے کو بھی زندگی اگر چل دینے والا ہے، وہ چل رہا ہے، رینگ رہا ہے، وہ تو بھی اللہ کی عطا کردہ ہے، اور وہ شخص کے جو اپنے آپ کو فرعون سمجھتا ہے، وہ بھی آج زندہ ہے تو اللہ کے زندہ کیے زندہ ہے، زندہ رکھے زندہ ہے، ورنہ ظاہر ہے کہ ایمان جو ہے اس کی تو نفی ہو جائے گی اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے، یہ تو فرعونیت کا دعویٰ، تو اللہ کی عبودیت کا دعویٰ جو ہے، خدائی کا دعویٰ تو فرعون نے بھی کیا تھا، انا ربکم الاعلی، سورہ نازعات میں موجود ہے کہ فرعون نے کہا تھا میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، دلالے کہ اس کی اپنی حیثیت کیا ہے، اس کو تو اپنے اوپر بھی کنٹرول حاصل نہیں، وہ اگر زندہ ہے تو اللہ کے زندہ رکھے زندہ، یحیی و یمیت، اور جب موت کا وقت ہوگا تو اسی کا اختیار ہوگا، پھر کوئی طاقت جو قرآن میں کہا گیا کہ جب وہ وقت معین اللہ کی طرف سے طے کیا ہوا آ جاتا ہے، تو کوئی نہ لحظہ بھر کی تقدیم ہو سکتی ہے نہ تاخیر ہو سکتی ہے، لا یستاخرون ساعۃ ولا یستقدمون، تو معلوم ہوا کہ کوئی ایک ذات ہے کہ جس کے کنٹرول میں سب کچھ ہے، اسی کی ملک ہے زمین و آسمان کی ہر شے، وہی زندگی عطا کرنے والا ہے، یحیی و یمیت، فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ۔ اب گویا کہ تمہارے فطرت کی پکار تو یہ ہے کہ صرف ایک اللہ، اور اس کی بہت بڑی دلیل قرآن نے دی ہے، حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ایمان لانے کا واقعہ تھا، اس کا تو تعلق اسی بات سے تھا، وہ جو بدی ہی حقیقت انسان کے اندر موجود ہے، نور فطرت، کتنا ہی انسان مسخ ہو چکا ہو، لیکن یہ کہ وہ نور اندر کہیں موجود ہوتا ہے، اگرچہ بہت سے غلافوں میں لپٹا ہوا، بڑے دبیز پردے اس کے اوپر جو ہیں وہ تاری ہوتے ہیں، لیکن اندر تو موجود ہے۔ اکرمہ ہے، ابو جہل کا بیٹا، اب دیکھیے کہ باپ جو ہے اللہ کی دشمنی، اللہ کے رسول کی دشمنی میں کس حد تک گیا، ہم اعداء اللہ و اعداء الدین و اعداء الرسول، لیکن یہ کہ بیٹا جو ہے وہ بھی بہرحال جب تک یہ کہ حضور وہاں فاتح کی حیثیت سے داخل نہیں ہوئے تھے، وہ ایمان نہیں لائے، اسی روش کے اوپر تھے، اور جب باپ نکلتا تھا مسلمانوں کے خلاف لڑائی اور قتال کے لیے تو بیٹا بھی ساتھ ہوتا تھا،
لیکن یہ کہ ایک چھوٹا سا واقعہ کہ جس نے انہیں جسے آپ کہیے کہ اندر جو نور فطرت تھا وہ جو دبیز پردے اوپر پڑے ہوئے تھے اس کے اندر شگاف پیدا کر دیا. وہ کوئی نکلے ہیں جب حضور وہاں فاتح کی حیثیت سے داخل ہوئے تو 4 مہینے کی جو مہلت دی گئی تھی, یہ واقعہ چونکہ میں نے بارہا پہلے بھی ذکر کیا ہے لہٰذا بہت اختصار سے عرض کر رہا ہوں, جب وہ سمندری سفر کے لیے نکلے تو تھوڑے فاصلے پر گئے تھے تو تیز و تند ہوا چلنے لگی اور جھکڑ چلنے لگے اور جتنے سوار اس کشتی میں موجود تھے سب کو موت اپنے سامنے کھڑی نظر آنے لگی کہ ابھی ایک بڑی موج آئے گی اور ہماری یہ جو ہے جو بیڑا ہے جو کشتی ہے وہ الٹ جائے گی, پھر ہم تمام غرق ہو جائیں گے. تو اس موقع پر اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ بعد میں ایمان لے آئے تھے, انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا, خود میرا اپنا بھی معاملہ یہ تھا اور میں نے یہ محسوس کیا کہ جتنے بھی سوار کشتی میں موجود ہیں کسی کو اپنا کوئی چھوٹا خدا یاد نہیں آیا, نہ لات یاد آئی, نہ عزا یاد آئی, نہ منات یاد آیا, نہ کوئی اور دیوی و دیوتا یاد آیا, سب نے صرف ایک اللہ کو پکارا. اب یہ وہ شے ہے گویا کہ جس نے انہیں سوچنے پر مجبور کر دیا کہ اگر ہمارے جسے کہیے کہ ڈیپ جو ہمارے اندر ہے فطرت کے اندر جو شے موجود ہے وہ توحید ہے, تو یہی تو وہ بات ہے کہ جس کی دعوت محبت دے رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا پھر یہ کہ واپس آئے حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام قبول کر لیا. تو یہ ایک اللہ کے تو سب قائل رہے ہیں, لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ شرک جو ہے یہ بہت سی نجاستیں پیدا کر دیتا ہے, اس اعتبار سے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں فرشتے کو, فلاں بزرگ کو, فلاں جن کو, جنات کا بھی ذکر ہے کہ انہوں نے جنات کو اپنا معبود بنا لیا, اور وہ بھی اس معنی میں کہ جن کے پاس اپنا آزاد اختیار نہیں ہے بلکہ اللہ نے ایک اختیار دیا ہے کہ جس کو بروئے کار لاتے ہوئے ہمارے مسائل حل کر دیتے ہیں, فلاں بزرگ ہمیں جو ہے وہ اولاد عطا کر دیتا ہے, فلاں ہماری حواجت روائی کرتا ہے, فلاں دستگیر ہے. یہ تمام چیزیں اصل میں نکلی کہاں سے ہیں؟ توحید ہی سے نکلی ہوئی, لیکن بالآخر شرک کی جسے آپ کہیے گھناونی ترین نجاست ہے. تو قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض, یہ تمہارے دل کی پکار ہے, فطرت کا تقاضا ہے کہ صرف ایک اللہ کو تم پکارتے ہو, وہی زندہ عطا زندگی عطا کرنے والا ہے. یہی وہ بات ہے جو فرمائی گئی سورہ واقعہ کے اندر کہ تم نے کبھی اپنی تخلیق پر غور کیا, کیا خود اپنے آپ کو تم نے پیدا کیا یا تم مجبور ہو اس بات کو ماننے پر کہ کوئی اور ذات ہے کہ جس نے مجھے پیدا کیا. انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون, بظاہر وہ بالکل بے جان حقیر سا پانی, لیکن یہ کہ اس سے ایک مکمل انسانی جسم جو ہے نشو و نما پا کر اور پھر یہ کہ اس دنیا میں تشریف لے آتا ہے, اور اس کے بعد انہی میں سے کئی ایسے جو ہے وہ بدبخت ہوتے ہیں جو خدائی کا دعویٰ بھی کر بیٹھتے ہیں. فرعون انہی میں سے ایک مثال ہے اپنی ذات میں, جس کو خود حضور نے فرمایا تھا ابو جہل کے بارے میں, ھذا فرعون ھذہ الامہ, یہ بدبخت جو ہے یہ تو اس امت کا فرعون تھا, اس لیے کہ اس کے اندر بھی جو تکبر تھا, جو غرور اور جو گھمنڈ تھا, وہ خدائی کے دعوے سے کم نہیں تھا. لیکن اپنے نقطۂ آغاز پر غور کرو کہاں سے آ گئے تو گویا کہ وہی چیز کہ جو انسان اس کھول آنکھ زمین دیکھ, فلک دیکھ, فضا دیکھ, اس کے مطالعے کے نتیجے میں جس حقیقت تک پہنچتا ہے, سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, خود اپنی ذاتوں کا مطالعہ کریں, اپنے اندر جھانک کر دیکھیں تو ان کا دل گواہی دے گا, توحید جو ہے اس تک رسائی ممکن مشکل نہیں ہے, انسان پہنچ جاتا ہے. تو وہ اللہ کے جس کی ملک ہے زمین و آسمان کی ہر شے, لا الہ الا ہو, جس کا کوئی ساتھی نہیں ہے, نہ اس ملک میں اس کا کوئی شریک ہے, نہ خدائی اختیارات اللہ نے کسی کو دے دیے ہیں, وہ یحیی و یمیت, وہی اللہ ہے کہ جو زندہ رکھے ہوئے زندگی عطا فرمانے والا, اور اسی کے اختیار میں موت ہے. فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی, تو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر, اس نبی امی پر صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں یہاں بہت ہی محبت بھرا انداز ہے, فآمنوا باللہ ورسولہ بھی ہو سکتا تھا, ایمان لاؤ اللہ پر, اللہ کے رسول پر, کتنے مقامات میں قرآن میں کہا گیا آمنوا باللہ ورسولہ, ایمان لاؤ اللہ پر, اللہ کے رسول پر, لیکن یہاں ساتھ جو ہے اس کے لاحقہ لگا دیا گیا, کون رسول, کس رسول پر ایمان لاؤ, النبی الامی, وہ نبی کہ جو نبی امی ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ امی کی ایک نسبت جو ہے وہ ام القرا, مکہ جسے کہا جاتا ہے تمام بستیوں کی ماں, اس کی طرف بھی ہے, اور دوسری امی کی نسبت یہ ہے کہ ہمارے رسول یہ وہ ہیں جن کی تعلیم کا بندوبست اللہ نے کیا ہے, اور ان کے معلم ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام. اس لیے کہ امی عام طور پر اس شخص کو کہتے تھے کہ جس نے دنیاوی تعلیم حاصل نہ کی ہو, جس طرح ہمارے ہاں بھی آج کل جو ہے وہ پری نرسری ہے, پھر نرسری ہے, پھر کنڈر گارڈن, پتہ نہیں کیا کچھ ہے, ہمارے زمانے میں تو بس کچی پکی ہوا کرتی تھی اور اس کے بعد دوسری جماعت میں پہنچ جاتے تھے, اور پکی جو ہے وہی پہلی کلاس کہلاتی تھی. لیکن اب اس سے پہلے بھی آخر انسان جو ہے وہ انڈسٹریلسٹ مائنڈڈ تو ہے نا,
جب دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو افورڈ کر سکتے ہیں, تو لہٰذا 2.5-3 سال کی عمر ہی میں بچوں کو جو ہے پری نرسری گروپ کے اندر کوئی پلے گروپ بنا دیا گیا, کوئی اس سے پہلے کے اور گروپ بنا دیے گئے, تاکہ یہ کہ ہماری انڈسٹری چلتی رہے اور ماں ہمیں جو ہے ہر بچے کے وقت 2-2.5-3 ہزار روپے ملتے رہے. یہ تو جہاں عام طور پر یہ خیال بھی کیا جاتا ہے کہ مختلف پروفیشنز جو ہیں وہ انڈسٹری بن چکے ہیں, وہاں یہ ایجوکیشن کا پروجیکشن جو اصل پروفیشن ہے یہ بھی انڈسٹری بن چکا ہے. تو وہ معاملہ کہ جہاں دنیاوی تعلیم عام طور پر دی جاتی ہے وہ ہے وہ بچہ کہ جو اب گویا کہ دنیاوی تعلیم سے گزر رہا ہے, اور کسی نہ کسی اعتبار سے بندوبست وہاں اہل عرب کے ہاں بھی تھا, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیازی شان کیا ہے جسے قرآن میں یہاں دو مرتبہ اجاگر کیا گیا, فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی, ایمان لاؤ اللہ پر اور ہمارے رسول پر جو نبی امی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس سے پہلے بھی ہم پڑھ چکے الذین یتبعون الرسول النبی الامی, وہ لوگ کے جو اتباع کرتے ہیں اس رسول کا جو نبی امی ہے. تو بس آگے بڑھو, تمہارے فطرت کی پکار یہ ہے کہ توحید ہے, اسی کا تقاضا ہے, اسی کا مظہر عتم ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور ظاہر ہے کہ انہیں تو گویا کہ اکنی اعتبار سے بھی قائل کیا جا رہا ہے کہ اپنے اللہ کے اس بندے کے بارے میں تمہاری اب تک کی رائے کیا ہے, آخر وہی کے آغاز سے پہلے کے 40 برس بھی تو کھلی کتاب کی طرح ان لوگوں کے سامنے تھے نا, کیا کسی کی غلط بات کا, کیا کسی جھوٹ کا, کوئی دھوکہ دہی کا, کسی کے ساتھ وعدہ خلافی کا, کسی شخص کو تجربہ ہوا محمد رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ جیسا کہ میں نے عرض کیا صادق العالمین کا لقب جو اس معاشرے نے دیا تھا, تو ان کے لیے تو سب سے بڑی دلیل یہ ہے, جس طرح کہ حضرت صالح کے بارے میں کہا گیا نا قرآن میں کہ ان کے بزرگوں نے کہا تھا کہ تم تو بڑے ذہین اور فطین تھے, تمہارے اندر تو بہت جسے آپ کہیے کہ اسپارک موجود تھا, اور ہم یہ سمجھتے تھے ہمیں تو تم سے بڑی امیدیں وابستہ تھی کہ تم اپنے خاندان کا نام روشن کرو گے, اب یہ تم نے کیا کیا ہے کہ اپنے آبائی دین سے منحرف ہو گئے اور ہمیں بھی دعوت دے رہے ہو ایک اللہ کو ماننے کی. یہی معاملہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اس اعتبار سے کہ اس معاشرے کا جو جسے آپ کہیے کریم آف دا سوسائٹی, ان میں بھی ٹاپ پر تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اس کے باوجود جب اس دعوت کا کام شروع کیا تو جسے آپ کہیے کہ اپنے بھی خفا ہو گئے اور بیگانے جو ہے وہ بھی بالکل جو ہے اپنا منہ موڑ لیا, نہ صرف منہ موڑا بلکہ شدید ترین تشدد بھی خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ کیا گیا. صحابہ کرام کے ساتھ تو جو ہوا معاملہ سو ہوا, آپ حضرات کے علم میں, حضرت بلال ہوں, حضرت خباب ہوں, حضرت سمیہ ہوں, حضرت یاسر ہوں, اور کتنے ہی صحابہ ہیں, لیکن خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی تشدد کا معاملہ جس انتہا کا ہوا, درا حال کہ اسی معاشرے کی کریم میں سے آپ تھے, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کریم کے بھی سب سے بلند ترین شخص. تو فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی, تو آگے بڑھو, ایمان لاؤ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر, اللہ پر بھی اور اس رسول نبی امی پر, الذی یؤمن باللہ وکلماتہ, وہ رسول کے جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر بھی اور اس کے کلمات پر بھی. دیکھیے سب سے پہلے جو وحی نازل ہوتی ہے اس پر ایمان لانے والے خود رسول ہوتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ بقرہ کی آخری دو آیات میں سے جو پہلی آیت ہے, سیکنڈ لاسٹ, وہ آپ حضرات کے ذہنوں میں آ گئی ہوگی, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, ایمان لاتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یا ایمان لائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو شے ان پر نازل کی گئی, اور پھر اہل ایمان بھی ایمان لے آئے. تو سب سے پہلے وانا اول المؤمنین وانا اول المسلمین, ایمان لانے والوں میں اور اسلام قبول کرنے والوں میں سب سے پہلے جو ہے وہ عاملہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. تو الذی یؤمن باللہ وکلماتہ, جو ایمان لانے والے ہیں, ایمان رکھنے والے ہیں اللہ پر بھی اور اس کے کلمات پر بھی, ارشادات الہیہ پر بھی, اور کلمات کیا ہیں, یہ قرآن حکیم کی آیات ہیں, واتبعوہ لعلکم تہتدون, اور گویا کہ پھر روح سخن پھر میری اور آپ کی طرف بھی ہے اور ان لوگوں کی طرف بھی کہ جنہیں اس ایمان کی دعوت دی جا رہی ہے, اللہ پر ایمان, اللہ کے رسول پر ایمان. واتبعوہ, دیکھیے آغاز کیا گیا تھا ایمان لا اور اللہ پر, اللہ کے رسول پر, نبی رسول امی پر, لیکن آگے جو خاص طور پر فرمایا گیا واتبعوہ, اور اسی کی پیروی کرو. یہاں پیروی اللہ کی تو نہیں ہوتی, اتباع تو رسول کا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیے کہ اصل حجت جو ہے وہ اللہ کے رسول ہے. وَاتَّبِعُوهُ, اور پیروی کرو صرف انہی کی, لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, اس سے امید ہے کہ تم ہدایت کے رستے پر آ جاؤ گے, راہ یاب ہو جاؤ گے. لَعَلَّكُمْ